अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और आपका दिन भी अच्छा गुजर रहा होगा। मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नावल हम सफ़र तू बने की एपिसोड। लेकिन नावल के एपिसोड की तरफ बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से लाइक भी कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और हमारे चैनल को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर दीजिए। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। नावल हम सफ़र तू बने एपिसोड 9। खतीब भैया, वो नाश्ता कर रही थी जब डोर बेल रिंग हुई। दुपट्टा सर पर टिकाए वो बाहर आई। सामने खतीब को देख खुशी से उसकी चीख निकली थी। या वहशत, लड़की पागल हो गई हो। उसे खतीब के साथ लगे देख नुज़हत बेगम ने सर पीटा था। बच्चे को अंदर तो आने दो दिल। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं खाला? मैं ठीक हूँ मेरे शहजादे, आ जाओ अंदर आ जाओ। खतीब को साथ लिए वो अंदर आई थी। उसकी आमद का उन्हें पता था मगर दिल इस बात से अनजान थी, इसलिए उसका रिएक्शन इतना ज़्यादा था। खतीब भैया, आप भाभी को भी लेकर आते ना। उन्हें बाद में लाऊंगा, फ़िलहाल आप अपनी पैकिंग करें क्योंकि आप मेरे साथ गाँव चल रही हैं। हैं सच्ची? आप मुझे लेने आए हैं? ऑफ कोर्स मेरी गुड़िया, यू आर ग्रेट भैया। मैं बस अभी जाकर अपना सामान पैक करती हूँ। उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। घर में सब कैसे हैं खतीब? सब ठीक हैं। अम्मी आपको बहुत याद करती हैं। मैं भी उन्हें बहुत याद करती हूँ। अब इतनी दूर जा रही हूँ तो वो और ज़्यादा याद आएंगी वो। नैनतारा कैसी है? मैं देखो मिल भी नहीं सकी बच्ची से। ठीक है वो, आप वापस आ जाएं, फिर गांव आना है आपने। बल्कि एक काम करें आप और खालू मेरे साथ ही चलें, फिर मैं वैसे भी 2 दिन बाद दोबारा शहर आऊँगा तो आप वापस मेरे साथ आ जाइएगा। उसने फ़ौरन ही हल पेश किया। क्या ऐसा मुमकिन है? क्यों नहीं, हर चीज़ मुमकिन है। आप बस तैयारियां करें, मैं खालू को मना लूँगा। और आप जानती हैं वो मेरी कोई बात नहीं टालते। ये बात तो तुमने सच कही। चलो अभी तुम फ्रेश हो जाओ, मैं खाना लगाती हूँ। मैंने तुम्हारी पसंद की बिरयानी और टिक्के बनाए हैं। उससे गाल पर हाथ रखते हुए वो मोहब्बत से कैथिंग किचन की जाने पड़ गई। अपने रूम की बालकनी में खड़ा वो कॉफ़ी से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था जब उसका मोबाइल रिंग हुआ। खतीब का नंबर देख एकदम ही संभला था। हेलो। हेलो के बच्चे, तू पिछले 2-3 दिन से पाकिस्तान में है और तूने बताना भी ज़रूरी नहीं समझा। वो गुस्सा हो रहा था। एहराम ने बेसाख्ता ही अपने लबों को दांतों तले दबाया। यार वो, मुंह बंद रख और मिल मुझसे, मैं यहीं शहर में हूँ। तू यहाँ क्या कर रहा है? एहराम को हैरत हुई थी। दिल को लेने आया था, मगर तू ये बता तू क्यों छुपा बैठा है? खतीब उससे सवाल पूछ रहा था जो सिर्फ एक जुमले पर अटक गया था। दिल को लेने आया था। दिल को कहाँ लेके जा रहा है तू? मैं तुझसे क्या पूछ रहा हूँ और तू क्या? खतीब बोलते बोलते रुका था। डोंट टेल मी कि तेरे दिमाग से ये खराफात अभी तक नहीं निकली। शट अप। मेरी मोहब्बत को खराफात का नाम देने की ज़रूरत नहीं है। ओह हेलो मिस्टर मोहब्बत। क्या मोहब्बत? खतीब चिढ़ा था। वही मोहब्बत जिससे तू अनजान है। कभी मोहब्बत की हो तो पता चले ना। उसकी बात पर खतीब ने होंठ भींचे। मैंने अपनी मर्ज़ी से शादी की है, अगर तुझे पता हो। बेवकूफ़, तो दूसरों को बना सकता है, मुझे नहीं। हाँ, अक्सर भाभी से शादी तूने अपनी मर्ज़ी से की है, मगर मोहब्बत, उसका तेरी शादी में कोई अमल दखल नहीं था। एहराम ने उसे आईना दिखाया। बकवास मत कर। सच तुझे बकवास लगता है तो ये तेरा मसला है। असल हकीकत यही है कि तूने कभी अक्सर भाभी को पसंद किया ही नहीं था। अम्मा बेगम का इसरार था तेरी शादी के लिए, और जब तुझे पता चला कि अक्सर भाभी को बाहर मुल्क जाने में इंटरेस्ट नहीं तो तूने उनका इंतखाब किया। गलत बोल रहा हूँ मैं कुछ? एहराम ने उस पर ज़रा तरस नहीं खाया था। मुझे उससे मोहब्बत है। हमारी शादी को 5 साल होने वाले हैं। मेरे यार, ये बात ज़रा अपने दिल से पूछ, मुझे मत बता, क्योंकि मैं तुझे तुझसे ज़्यादा जानता हूँ। अक्सर भाभी जैसी लड़की कभी तेरा आइडियल नहीं रही थी। तूने उनसे इसलिए शादी की क्योंकि अम्मा बेगम की ख्वाहिश थी, और उनसे शादी की सूरत तुझे परदेस में अपने साथ उन्हें ले जाना नहीं पड़ता, क्योंकि कैरियर कॉन्शियस इंसान के लिए शादी से बड़ी मुसीबत भला कोई हो सकती है? तू अपना मुंह बंद कर ले। क्या मुंह बंद करने का क्या लेगा एहराम? उसके इतना सच बोलने पर वो तलमलाहट का शिकार हुआ था। मेरी और दिल की शादी? बकवास बंद कर। मैं अपनी बहन की शादी तेरे जैसे साइको आदमी से कभी नहीं करने वाला। साइको किसे कहा तूने? तुझे एहराम शाह, तुझ जैसा साइको आदमी मैंने ज़िंदगी में नहीं देखा। एक नंबर का मगरूर खुदसर इंसान जिसे सिर्फ दिल जलाना आता है। खतीब ने भी हिसाब चुकता किया। देख, मैं तुझे भाई समझकर बता रहा था, मगर तू मेरा साला बनना चाहता है तो मैं कुछ नहीं कर सकता। फिर साले साहब, मुझे बहनोई कहने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि बहन को तो तुम्हारी मेरे पास ही आना है। बकवास बंद कर शराफत से हवेली पहुंच। ज़रूरत नहीं होटल में रुकने की।
اسے دھمکی دیتا وہ فون رکھ گیا۔ ایک واحد احرام تھا جو اس کی زندگی کے ہر پہلو سے واقف تھا، ان سب سے بھی جن سے وہ اپنی نظر چرانے کی کوشش کرتا تھا۔ گہرا سانس بھر اس نے خود کو پرسکون کیا۔ ابرار، ہم کب تک اس طرح چھپ چھپ کر ملیں گے؟ ابرار کی باہوں کے حصار میں قید وہ اداسی سے مستبصر ہوئی تو ٹی وی دیکھتے ابرار نے اسے دیکھا۔ یہ سب تو پہلے سے طے تھا نا میری جان، جیسے ہی وہ خطیب تیرے نام اپنی جائیداد کرے گا تو میرے پاس آ جائے گی۔ مسئلہ ہی تو یہ ہے کہ وہ میرے نام کچھ کر ہی نہیں رہا۔ اس نے منہ بنایا تھا۔ دیکھ میری جان، تیری ماں میرے لیے راضی نہیں تھی، بھاگ کر ہم شادی کرتے تو فائدہ نہیں ہوتا، غربت ہماری محبت کھا جاتی۔ کیا یہ بہتر نہیں ہم ایسے چھپ چھپ کر ملتے رہیں اور اپنی مرضی کی خوشیوں بھری زندگی گزار رہے ہیں؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، ویسے بھی وہ انسان بڑا ہی بے وقوف ہے، جو میں کہتی ہوں اس پر اندھا یقین کر لیتا ہے۔ ہاں ٹھیک کہا، اسی لیے تو اسے آج تک پتہ نہیں چلا کہ تو جب رات اس کے ساتھ ہوتی ہے وہ تیرے قریب تو آتا ہے مگر کچھ کر ابرار، غلطی سے بھی یہ بات مت کرنا، یہ ایک ایسا راز ہے جو میں خود سے بھی کہنے سے ڈرتی ہوں۔ ارے مگر یہاں ہم دونوں کے سوا ہے ہی کون جو کوئی سنے گا؟ ویسے بھی وہ نیند کی ایسی دوائی ہے جو انسان کو اگلے دن سب بھلا دیتی ہے۔ میرا حکیم بڑے کام کا آدمی ہے۔ اسے خود میں بھیجتے وہ ہنسا تھا۔ ایک طویل سفر کے بعد گاڑی گاؤں کی حدود میں داخل ہوئی تھی۔ پیچھے دل گہری نیند میں گم تھی، اتنے سال بعد وہ یہاں آئی تھی تو پورے راستے اس نے خطیب کا سر کھایا تھا اور اب میڈم گہری نیند میں تھیں۔ مجھے اس کی طرف سے بڑا دھڑکا لگا رہتا ہے خطیب، کل کو اگر مجھے اور اس کے بابا کو کچھ ہوا تو اس کا کیا ہوگا؟ میری بچی بہت معصوم سی ہے۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں خالہ؟ اللہ آپ کو اور خالو کو صحت دے۔ بیٹی کی ماں ہوں نا بیٹا، بس پریشان ہو جاتی ہوں، جتنی لاوبالی یہ ہے مجھے بڑا ڈر لگتا ہے، میری بچی کے نصیب سے ڈر لگتا ہے۔ خالہ ریلیکس کریں، کیوں خود کو ہلکان کر رہی ہیں؟ شہزادی ہے ہماری دل۔ گاڑی حویلی کی حدود میں داخل ہو گئی تھی، اس نے نزہت بیگم کو تسلی دی۔ دل اٹھو، حویلی آ گئی ہے، خالہ امی انتظار کر رہی ہوں گی۔ نزہت بیگم نے اسے کئی آوازیں دیں اور پھر بہت مشکل کے بعد وہ اٹھنے پر راضی ہوئی تھی۔ نیند میں جھومتی وہ اماں بیگم کے گلے لگی، انہوں نے اسے فوراً سے پیار کیا تھا۔ نزہت تم میری بچی کو سونے نہیں دیتی، دیکھو کیسے سو رہی ہے۔ اسے اپنے کندھے سے لگ کر سوتے دیکھ انہیں دل پر بہت پیار آیا تھا۔ خالہ امی، آپ کی بہن بہت ظالم ہے۔ منہ بسور کر وہ ان سے اب اپنی ماں کی شکایت کر رہی تھی۔ وہاں موجود سب کے چہروں پر مسکراہٹ آئی تھی۔ تبھی سیڑھیاں اترتے نین جلدی سے نیچے آئی اور نزہت بیگم کو سلام کیا۔ ماشاء اللہ آپا، چاند جیسی دلہن ہے ہمارے خطیب کی، اب بچے بھی بالکل چاند سے ہوں گے۔ ان کی شرارت سے کہنے پر وہ جھینپی تھی، جبکہ خطیب خواہ مخواہ ہی زمین کی جانب دیکھنے لگا۔ چلو اب کیا ساری باتیں باہر کھڑے ہوں گی، اندر چلتے ہیں۔ اماں بیگم ان سب کو لیے اندر بڑھی تھیں۔ حویلی میں رونق بڑھ گئی تھی۔ دل اب اٹھ جاؤ ورنہ مار کھاؤ گی۔ وہ ابھی تک اماں بیگم کی گود میں سر رکھے لیٹی تھی، ماں کی دھمکی پر منہ بناتے اٹھ بیٹھی۔ پورے راستے میں نے کہا سو جاؤ، آرام کرو، نہیں سنی۔ جب گاؤں آنے لگا تو میڈم کو نیند آ گئی، وہ اس سے سخت بیزار تھیں۔ نین نے مسکرا کر دل کو دیکھا، اسے وہ بہت پیاری لگی تھی، وہ اسی کی ہم عمر تھی۔ نینو مجھے اوپر لے جاؤ ورنہ آج میری ماں مجھے مار ڈالے گی۔ اس نے اپنا ہاتھ نین کی طرف بڑھایا جسے اس نے فوراً سے تھاما تھا۔ نینو کیا ہوتا ہے، بھابھی بولو۔ یہ ایج میں بڑی ہوتی تو ضرور بھابھی بولتی، مگر اب یہ میری ایج کی ہے تو یہ میری نینو ہے نا نینو؟ اس نے جلدی سے نین کی تائید چاہی جو فوراً سے سر ہلا گئی۔ ایک بھرپور دن کے بعد وہ اپنے کمرے میں آئی تو خطیب بیڈ پر دراز کوئی فائل پڑھنے میں مصروف تھا۔ آپ کی چائے۔ اس کے سرہانے چائے کا مگ رکھتے وہ مڑی، مگر تبھی اس کا ہاتھ خطیب کی گرفت میں آیا تھا۔ بیٹھ جاؤ۔ خطیب کے کہنے پر وہ خاموشی سے اس کے پاس بیٹھ گئی۔ سب ٹھیک ہے؟ یہاں کوئی پرابلم تو نہیں ہو رہی نا؟ جی۔ کیا ابھی مجھ سے ڈر لگتا ہے؟ چہرے پر آتی بالوں کی لڑ کو کان کے پیچھے کرتے وہ آہستہ سے پوچھ رہا تھا۔ نہیں، دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے جواب دیا۔ خطیب نے آگے بڑھ کر اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے۔ مجھے خوشی ہے کہ اب تمہیں مجھ سے ڈر نہیں لگتا، آپ بہت اچھے ہیں۔ اپنے ہاتھ پر خطیب کی نرم گرفت محسوس کر وہ دل سے بولی تھی، وہ واقعی ایک شاندار مرد تھا۔ آپ کی چائے۔ اس کی نظر سے گھبراتے اس نے جلدی سے چائے کی طرف اشارہ کیا۔ اس کی گھبراہٹ پر خطیب مسکرا دیا۔ مجھ سے اتنا کیوں گھبراتی ہیں آپ؟ ایسا تو نہیں ہے۔ اس کا دل دھڑکا تھا۔ چلیں اگر ایسا ہے تو آج رات پتہ چل جائے گا، زومائی انداز میں کہتے وہ اس کے چھکے چھوڑا گیا۔ میں ذرا اماں بیگم کو دیکھ لوں۔ اور اس کی گرفت سے اپنا ہاتھ چھڑواتے وہ کمرے سے ہی نکل گئی۔ اس کے جانے پر وہ مسکرا اٹھا۔ اس کا یہ شرمایا گھبرایا انداز اسے انوکھے جذبے سے ہمکنار کر گیا تھا۔ جتنی وہ خوبصورت تھی اس سے کئی زیادہ اس کے چہرے پر معصومیت تھی، بھولا پن تھا جو خطیب شاہ کو بری طرح اپنی جانب کھینچ رہا تھا، اور وہ چاہنے کے باوجود خود کو روک نہیں پا رہا تھا۔
رات گہری ہوتی جا رہی تھی۔ ملکہ موسم خنکی لیے ہوئے تھا۔ ایسے میں اس نے ایک نظر اقصیٰ کو دیکھا جو اس وقت گہری نیند میں گم تھی، اور اب پھر اپنا موبائل اٹھاتے باہر آ گیا۔ نسبتاً ویران گوشے میں بیٹھتے اس نے اپنی سم آن کی تو کئی میسیجز اسکرین پر نمودار ہونا شروع ہو گئے۔ ان کو ایک پل سکون نہیں ہے۔ وہ جھنجھلاہٹ کا شکار ہوا تھا۔ غصے سے بڑبڑاتے اس نے ایک نمبر ڈائل کیا۔ دوسری طرف جیسے وہ منتظر تھی کہ ایک ہی بیل پر کال ریسیو ہوئی تھی۔ کہاں تھے؟ کب سے فون بند ہے؟ نسوانی آواز پر ابرار کے ماتھے پر بل آئے۔ کتنی بار کہا ہے جب میں اقصیٰ کے ساتھ ہوا کروں کال نہ کیا کر، تیری سمجھ کیوں نہیں آتی یہ بات؟ وہ بھڑکا تھا۔ ابرار دیکھ، مجھے پیسے چاہیے۔ تو میں یہاں کیا کر رہا ہوں؟ جھگ مار رہا ہوں؟ ملیں گے پیسے تو بھیج دوں گا، تب کر کہتے اس نے فون بند رکھا تھا۔ جی تو جناب، اب تک کے صرف اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جلد ملوں گے آپ سے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔